अस्सलामुअलैकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। हिजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रवायत में है कि जब मेराज की खबर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुल्क अरब में हर तरफ मशहूर हुई, तब अक्सर अहले अरब हजरात आप पर ईमान ले आए और बाद शदीद मुशरक लोग एज़ा और तकलीफ़ देने पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुस्तइद हो गए। इसलिए जनाब बारी ताला से हज़रत जबराइल आए और फिर फरमाया, ए रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाज़ सलाम और दरूद के अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अपने साथियों को मदीना मुनव्वरा में भेजो सिवाय अबू बकर के। फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा इकराम को बुलाया तो इनमें हज़रत मुसब और इब्ने मखतूम रज़ी अल्लाह अन्हा और इब्ने मसूद और अमार और बलाल और सहाद वगैरह तकरीबन 26 सहाबा इकराम हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा और हज़रत उमर के हमरा और मदीना मुनव्वरा को रवाना किया। और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंतज़िर वही अलही के रहे। और इधर अबू जहल लैन ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मार डालने का काफरों से हतमी मशवरा किया। इस मशवरे में इब्लीस खबीस एक पीर मर्द की सूरत बनकर इन काफरों के पास आया और कहा, ऐ साहिबो, मैं बूढ़ा हूँ और नजद का रहने वाला हूँ और मैं तुम्हारी मदद के वास्ते आया हूँ और मैं माल और आदमी बहुत रखता हूँ। फिर ये सुनकर उन्होंने इस इब्लीस को अपने लोगों में बैठने की जगह दी और अपनी मजलिस शूरा में शरीक कर लिया। इस वक्त अबू जहल ने कहा, ए बुड्ढो, कहो कि मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला अल्लाह के हक़ में क्या तदबीर की जाए। ये सुनकर इस लाएन मरदूद ने कहा कि ए अबू जहल, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला ने तो अपने बाप दादा के दीन को झूठा किया है और वो अपने झूठे दीन को जादू के ज़रिए जारी करना चाहता है और तुम हाकिम मक्का हो, कौम तुम्हारी बेशुमार है और लश्कर भी काफ़ी तादाद में है और मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला तो इस वक्त तन्हा है, क्योंकि इस वक्त के साथी भी सब के सब मदीना चले गए हैं। और जिस वक्त के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बिस्तर पर सोते हैं, एक शख्स इसी वक्त जाकर इनके सर काट लावे और इसी तरह से किसी को खबर भी ना होगी। चुनाचे मजलिस शूरा ने ये राय पसंद कर ली और आपस में ये बात मुकर्रर हुई। तब अबू जहल लैन ने कहा कि ए यारो, आज की रात मोहम्मद का सर काटना ज़रूरी है। गर्ज इस काम के लिए 20 आदमी बड़े बहादुर कार आजमूदा को कुरैश में मुकर्रर किया और हज़रत जबराइल ने आकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर दी कि आज कुरैश की मजलिस शूरा में ये बात कितनी ही मुकर्रर हुई है कि आज की रात सर आपका तन से जुदा करेंगे। और हुक्म जनाब बारी ताला का यूँ हुआ कि आप हज़रत अली करम अल्लाह वजह को अपने बिस्तर पर सुलाकर अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हा को अपने हमराह लेकर मक्के से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा चले जाएं और आप तमाम का काम इस्लाम के वही से अंजाम पाएंगे। तब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही अलही की हकीकत अबू बकर सदीक से बयान की। जब रात हुई, अली मुर्तज़ा को अपने बिस्तर पर सुलाकर अबू बकर सदीक को अपने हमराह लेकर मक्का मुअज़्ज़मा से मदीना मुनव्वरा में माह रबीउल अव्वल शब 2 शना बाको नबूवत के 13वीं साल और शब मेराज के 8 महीने के बाद इस वक्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ 53 बरस की थी, हिजरत फरमाई। और इसी शब में इन 20 आदमियों के अबू जहल लहन के मतईन किए थे। उन्होंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर पर जाकर मुहासरा किया, मगर अल्लाह ताला ने वहाँ पर एक ख्वाब ऐसा मुसल्लत किया कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुहासरे से निकल गए और इनको इस्लाहन खबर ना हुई। पीछे एक साहत के इब्लीस ने नींद से उठा कर कहा, ए यारो, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला तो भागना चाहते हैं। तब 20 आदमी अपने हाथ में तलवार लेकर हज़रत के बिस्तर पर आए तो देखा कि हज़रत अली रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर सो रहे हैं। फिर उन्होंने इनको उठाया और उनसे पूछा कि मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला कहाँ हैं। अली मुर्तज़ा ने कहा, मुझे मालूम नहीं। फिर उन्होंने इनको बहुत तलाश किया लेकिन कहीं ना पाया। फिर उन्होंने मजबूर होकर इस अमर की खबर अबू जहल लाइन को की। फिर शैतान ने कहा कि इसे अबू जहल, मैं जानता हूँ कि मोहम्मद अबू बकर को अपने साथ लेकर मदीना की तरफ भागे हैं, तो लोग इसका जल्दी से पीछा करें, यकीनन वो तुमको ज़रूर मिलेंगे। वो लोग गारे अताल जबल नूर में जाकर चुप रहेंगे, तुम इनको वहाँ पाओगे। पास तमाम कुरैश ने हज़रत अबू बकर
صدیق رضی اللہ عنہ کی بھی تلاشی کی، ان کو بھی نہ پایا۔ تب پھر وہ لوگ مدینہ کی طرف روانہ ہوئے اور وہاں حضرت جبرائیل نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خبر دی کہ تمام قریش آپ کے پیچھے آتے ہیں اور وہ آپ کو ایذا دینا چاہتے ہیں، آپ اس غار اطہل میں ہی چھپ رہے۔ تب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو بکر کے ساتھ اس غار میں جا کر چھپ گئے اور خدا کے حکم سے مکری نے اس غار کے منہ پر جالا بنا دیا اور پھر 2 کبوتروں نے اس میں 2 انڈے بھی دیے اور حضرت جبرائیل نے آ کر خاک وغیرہ بھی اس پر بچھا دی تاکہ وہ پرانا معلوم ہو، اسی طرح سے آنے والے کفار نہ پہچان سکے۔ جب وہ بدخواہ غار اطہل میں پہنچ گئے اور ہر طرف تلاش کرنے لگے، ابلیس لعین کو معلوم تھا، اس نے چاہا کہ آدمی کی صورت بن کر پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھلا دے۔ اس وقت حضرت جبرائیل نے اپنا پر شیطان کو مار کر دریائے محیط میں گرا دیا اور پھر وہ بدخواہ اس غار کے دروازے پر آ کر تلاش کرنے لگے۔ کوئی کہتا تھا کہ شاید اس غار کے اندر گھسے ہیں اور کسی نے کہا کہ نہیں، اس کے اندر کیوں کر جائیں گے، منہ تو اس کا بہت ہی چھوٹا ہے، اور کسی نے کہا کہ پھر یہاں سے محمد ابن عبداللہ کہاں گئے۔ چنانچہ اسی طرح کفار عرب آپس میں کہہ رہے تھے کہ 2 کبوتر غار کے منہ سے اڑ گئے۔ جب کبوتر کے انڈے اور مکری کا جالا، خاک اور کوڑا اس پر پڑا ہوا دیکھا تو وہ ناچار میور ہو کر واپس لوٹ گئے اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن تک اس غار کے اندر خدا کے آگے سجدائے ریز رہے۔ اور حضرت ابو بکر نے جو دیکھا کہ اس غار کے اندر چاروں طرف سانپ بچھو کے سوراخ بہت ہیں، تو انہوں نے اپنے کپڑے اور اپنی دستار کو پھاڑ پھاڑ کر ان سوراخوں کو بند کیا۔ صرف ایک کپڑا زیر جامعہ کو ثابت رکھا اور کپڑا نہ ہونے کے سبب ایک سوراخ باقی رہا اور وہ بند نہ ہو سکا۔ حکم الہی سے ایک بار زہردار نے چاہا کہ اس سوراخ سے نکل کر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قدم مبارک چومے۔ اسی وقت ابو بکر صدیق کی نظر اس پر پڑی، چنانچہ انہوں نے اپنے پیر کو اسی سوراخ پر رکھ دیا اور اس کے باہر آنے کی راہ بند کر دیا۔ پھر اس غار کے اندر سے سانپ نے حضرت ابو بکر صدیق کے پاؤں میں کاٹا اور پھر زہر نے ان پر غلبہ کیا، جس کی وجہ سے ان کے تمام بدن میں لرزہ پڑا، لیکن باوجود اتنی شدید تکلیف کے اپنے پاؤں اس غار کے منہ سے نہ ہٹایا اور مسل ستون کے قائم رکھا۔ اور جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو آپ نے یہ حال دیکھ کر فرمایا کہ اے ابو بکر، کیا حال ہے تمہارا؟ انہوں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے دیکھا کہ ایک بڑا سانپ اس سوراخ سے نکلتا تھا، اس واسطے میں نے اس سوراخ کو اپنے پاؤں سے بند کیا اور اس سانپ نے میرے پاؤں میں کاٹا اور اس کے زہر نے مجھ پر غلبہ کیا ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنا پاؤں اس سوراخ سے کھینچ لو۔ پھر حضرت ابو بکر نے اپنا پاؤں اس سوراخ سے کھینچ لیا، یکا یک وہ سانپ اپنے سوراخ سے نکل آیا اور اس نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب میں نے دیکھا کہ ابو بکر صدیق آپ کے قدم چومنے سے مجھے محروم کرتے ہیں، اسی واسطے میں نے ان کو کاٹا ہے، یہ کہہ کر وہ ایمان لایا اور پھر وہ قدم بوس ہو کر اپنے سوراخ کے اندر گھس گیا۔ اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس زخم کو 3 بار چوس کر تھوکا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو بکر صدیق کو شفائے کامل بخشی اور پھر چوتھے روز حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابو بکر صدیق اس غار سے نکل کر مدینے کی طرف روانہ ہو گئے۔ اور ادھر ابو جہل نے سراقہ بن ابو جاشم کو یہ خط لکھا کہ محمد ابن عبداللہ یہاں سے بھاگ کر مدینے کی طرف جاتے ہیں، لہٰذا مناسب ہے کہ تم کو وہ جہاں بھی ملے ان کو پکڑ کر میرے پاس بھیج دینا۔ اس ہدایت پر سراقہ بن جشم نے اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو راہ میں گھیرا اور اپنا نیزہ دہنے میں پکڑا اور اپنے گھوڑے کو دوڑا کر ارادہ کیا کہ وہ دفتن رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آوے اور پھر ان کو پکڑ لیوے۔ خدا کے حکم سے اس وقت زمین اس کے گھوڑے کو پیٹ تک نگل گئی۔ اسی وجہ سے سراقہ نے سمجھا کہ محمد ابن عبداللہ اللہ کے سچے رسول ہے اور پھر وہ اپنی عذر خواہی کرنے لگا اور اقرار کیا کہ اگر آپ مجھ کو چھڑاویں گے تو اب واپس چلا جاؤں گا، اور مزید کہنے لگا کہ جو بدخواہ آپ کے پیچھے آتے ہیں ان کو بھی پھیر دوں گا اور میں ان سے کہوں گا کہ میں اس طرف بہت تلاش کیا لیکن کہیں نہ پایا۔ پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین کو فرمایا، اے زمین اس کو چھوڑ دے۔ تب زمین نے اس کے گھوڑے کے پاؤں کو چھوڑا اور سراقہ اس طرح خلاص ہو کر واپس گیا۔ اور اس کی جب بدخوائیوں سے ملاقات ہوئی تو سراقہ نے وہی باتیں کی جو کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کیا تھا۔ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم
وہاں سے قرا الفانم میں پہنچے تو وہاں کا سردار قوم بریدہ سلمہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر سن کر اپنے ساتھ تقریباً 700 آدمی لے کر پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کو آیا اور وہ سب کے سب مسلمان ہو گئے۔ پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے روانہ ہوئے۔ ماہ ربیع الاول کی 16ویں تاریخ 2 شنبہ کے روز کعبہ میں پہنچے، اور کعبہ ایک گاؤں کا نام ہے جو مدینہ کے قریب میں واقع ہے۔ وہاں کے لوگوں کو اسلام کی دعوت دی۔ اس کے نتیجے میں بہت سے لوگ ایمان لائے اور 4 روز وہاں پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم رہے۔ جب اہل مدینہ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خبر پائی تو وہاں کے تمام سردار وہاں اپنے اصحاب کے حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور حضرت امیر حمزہ وغیرہ ہمام حضرت کے استقبال کو آئے۔ غرض ربیع الاول کی 20ویں تاریخ بروز جمعہ مدینہ منورہ میں داخل ہوئے اور حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر میں اترے، اور پھر وہیں سے اشاعت اسلام و تبلیغ کے سلسلے کو جاری کیا گیا۔ ہجرت کے بیان کو اسی پر اکتفا کرتی ہوں۔ جزاک اللہ خیر کثیرہ۔ آپ میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔ جزاک اللہ خیر کثیرہ۔